السلام علیکم کارسکیلا سہجی نے آپ سب سے مخاطب ہے. صبح ان گاڑیوں کے آکشن ہے 9 بجے کے ٹائم پر. یہ بھی صبح انشاءاللہ آکشن ہوگی. لاسٹ ٹائم جو میں نے کروزر کی ویڈیو لگائی تھی وہ گاڑی 30 لاکھ سے اوپر بڈ ہوئی, 30 لاکھ سے اوپر آکشن ہوئی ہے. میں ایک گاڑی کی ویڈیو بناتا ہوں اس طرح کی کوئی پیاری گاڑی ہو, ورنہ گاڑیاں تو روزانہ آکشن ہوتی ہیں. کوئی کرولا ہے, سوئفٹ, پاسو, الٹو, بے حساب, کروزر, سرف وغیرہ, لیکن ایسے ایسی کوئی گاڑی ہوتی ہے جو دل کو بھا جاتی ہے. کروزر کی بڈ ہم نے 30 لاکھ تک دی تھی لیکن وہ گاڑی 30 سے اوپر چلی گئی. اپنے ماڈل کے حساب سے اچھی گاڑی ہے.